نعرہ تکبیر، پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ قاری عبد المتین اصغر صاحب زندہ باد، قاری عبد المتین اصغر صاحب زندہ باد۔ ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين۔ عید کا یہ موقع مسلمانوں کے لیے لمحہ فکری ہے، دنیا بھر کے حکمرانوں کے لیے اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے، عوام اور حکمرانوں کے لیے یہ لمحہ فکریہ ہے کہ ہمارے ہی مسلمان بھائی مقبوضہ کشمیر میں ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، تو ہم اپنے ان مظلوم بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، ان کے خلاف ظلم اور بربریت جو ہو رہا ہے ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث العالمی لاہور اس بات کی، پورے لاہور میں جگہ جگہ یہ پروگرام منعقد کیے گئے ہیں، ہمارے اعلان پر، ہماری اطلاع پر، ہمارے پیغام پر، تاکہ ہم مسلمانوں کے خلاف جو اٹھنے والی زبانیں ہیں، بولنے والی زبانیں ہیں، اٹھنے والے ہاتھ ہیں، ان کے بارے میں یہ کہہ سکیں کہ یہ ظلم ہمیں ہرگز گوارا نہیں ہے۔ کشمیریوں کے ساتھ رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیریوں کے ساتھ رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیریوں کے ساتھ رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ، کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ، کشمیر بنے گا پاکستان انشاءاللہ۔ ہم اس بات کی شدید مذمت کرتے ہیں کہ قانونی طور پر، آئینی طور پر کشمیر کی جو حیثیت ختم کرنے کو کہا جا رہا ہے، یہ ظلم بالآخر انڈیا کے حکمرانوں اور جو لوگ اس ظلم کے ساتھی بنیں گے ان سب کو انشاءاللہ بہہ لے جائے گا۔ نعرہ تکبیر، پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔ اقوام متحدہ کو چاہیے کہ اس موقع پر بھرپور مسلمانوں کا ساتھ دے، کشمیریوں کا ساتھ دے۔ یہ نہیں ہے کہ ہر موقع پر وہ اس طرح کے فیصلے کرے جو بڑے ملکوں کو اور بڑے حکمرانوں کو پسند ہوں۔ انصاف کے تقاضے پورے کرتے ہوئے، انسانیت کے تقاضے پورے کرتے ہوئے وہ مسلمان کشمیریوں کے، مظلوم کشمیریوں کا ساتھ دے۔ اللہ ان کا حامی و ناصر ہو۔ اے اللہ تو اپنے مسلمان بندوں کی مدد فرما، اے اللہ تو اپنے مسلمان بندوں کی مدد فرما، کشمیریوں کی مدد فرما، جہاں کہیں بھی مسلمان پس رہے ہیں یا اللہ تو ان کی مدد فرما۔ تو ہم بھرپور احتجاج کرتے ہیں انڈیا کے خلاف، انڈیا کے حکمران کے خلاف جس نے یہ آواز بلند کی ہے اور مسلمانوں کے ساتھ ظلم کر رہا ہے۔ یہ ظلم اتنا ہی کرے جتنا برداشت کر سکے۔ استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔ قاری عبد المتین اصغر صاحب زندہ باد، قاری عبد المتین اصغر صاحب زندہ باد۔ نعرہ تکبیر، پاکستان زندہ باد، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان، کشمیر بنے گا پاکستان۔